بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وہ ذات جس نے مجھ کو اور اسی طرح سب کو پیدا کیا پھر وہی مجھ کو میری مصلحتوں کی طرف رہنمائی کرتا ہے یعنی عقل و فہم دیتا ہے جس سے نفع ضرر کو سمجھتا ہوں وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ اور جو کہ مجھ کو کھلاتا اور پلاتا ہے اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہی مجھ کو شفا دیتا ہے وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينِ اور جو مجھ کو وقت پر موت دے گا پھر قیامت کے روز مجھ کو زندہ کرے گا وَالَّذِي أَطْمَعُ أَن يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ اور جس سے مجھ کو یہ امید ہے کہ میری غلط کاری کو قیامت کے روز معاف کر دے گا